ہی حضور پاک چلے، جب رب کے قریب آپ تشریف لے گئے تو فبکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور رونے لگ گئے. حضرت ابو بکر نے پوچھا بھائی ان کی، کہا یا رسول اللہ کیوں رو رہے ہیں؟ فرمایا مکے کی سڑک مجھے نظر آئی تو مجھے مکہ یاد آ گیا، میں مکے کی جدائی میں رو رہا ہوں. اللہ نے اسی وقت قرآن نازل کیا، ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد. محمد مدنی، جس رب نے تجھ پہ قرآن اتارا ہے اس کا وعدہ ہے کہ تمہیں پھر مکے میں ہم شام سے لائیں گے، آپ غم نہ کریں.